وقيل للذين اتقوا ماذا انزل ربكم، متقی لوگوں سے کہا گیا کہ تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا. وہ جو قافلے آتے اور قافلے والوں کے اور قبیلے والوں کے نمائندے کافروں سے پوچھنے کے بعد مسلمانوں سے پوچھتے اللہ رب العالمین کے پیارے کلام کے متعلق، قالو خیرن، تو وہ نیک لوگ کہتے کہ اللہ نے ہم پر بھلائی کو اور خیر کو نازل فرمایا. یہ وہ پیارا کلام ہے کہ اس میں خیر ہی خیر ہے، جو اس سے وابستہ ہو جائے اس کے لیے بھی دنیا و آخرت میں خیر ہی خیر ہے. للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اچھے اعمال اختیار کیے دنیا کی زندگی میں، ان کے لیے بھلائی ہے. ولدار الآخرت خیر، اور آخرت کا گھر بہت بہتر ہے. ولنعم دار المتقین، اور پرہیزگاروں کے لیے جنت بہت ہی پیارا گھر ہے.